بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹ. ٹوڈے وی ول اسٹارٹ چیپٹر نمبر 6 سلیکشن نمبر 1 پیج نمبر 93 پہ دیکھیں. برائیوفائٹس, وٹ آر برائیوفائٹس؟ فرسٹ پڑھتے ہیں جی ڈیفینیشن کی طرف. برائیوفائٹس آر ڈیفائنڈ ایز اے ملٹی سیلولر یوکیریوٹک کلوروفیلس نان واسکولر پلانٹس. برائیوفائٹس کیا ہوتے ہیں جی؟ ملٹی سیلولر ہوتے ہیں, مور دین ون سیل سے بنے ہوتے ہیں. یوکیریوٹک ہوتے ہیں مطلب ان میں ٹرو نیوکلس پریزنٹ ہوتا ہے. کلوروفلس ہوتے ہیں مطلب ان میں گرین پگمنٹ دیٹ از کلوروفل پریزنٹ ہوتا ہے. نان واسکولر پلانٹس ہیں. واسکولر کسے کہتے ہیں پلانٹس؟ زائلم اینڈ فلوئم جن پلانٹس میں پریزنٹ ہوتے ہیں. زائلم اور فلوئم کیا ہیں؟ دے آر واٹر اینڈ فوڈ کنڈکٹنگ ٹیشوز, تو ان کو ہم واسکولر پلانٹس کہتے ہیں. جن میں نہیں ہوتے ان کو نان واسکولر پلانٹس کہا جاتا ہے. تو یہ نان واسکولر پلانٹس ہیں. دے ہیو اے سیل وال وچ از میڈ اپ آف سیلولوز. کا سیل وال سیلولوز سے بنا ہوتا ہے, جبکہ ان کا زائگوٹ جو ہوتا ہے وہ ایمبریو میں ڈیولپ ہوتا ہے. نیکسٹ جی جنرل کیریکٹرس کیا ہیں ان کے؟ برائیوفائٹس آر دا سمپلسٹ گروپ آف پلانٹس. دے آر ریلیٹیولی پورلی اڈاپٹیڈ ٹو لیو آن لینڈ, سو آر مینلی کنفائنڈ ٹو ڈیمپ شیڈی پلیسز. برائیوفائٹس کیا ہوتے ہیں؟ دے آر سمپلسٹ گروپ ہیں پلانٹس کے. دے آر ریلیٹیولی پورلی اڈاپٹیڈ ہوتے ہیں ٹو لیو آن لینڈ, اسی لیے یہ زیادہ تر جو کہتے ہیں نا سایہ دار جگہیں ہوتی ہیں وہاں پہ پریزنٹ ہوتے ہیں. دے آر ایمفیبیس نیڈنگ واٹر فار سیکشل ریپروڈکشن. ایمفیبیس کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں جی یہ ان کو سیکشل ریپروڈکشن ان کی واٹر میں ہی پاسبل ہوتی ہے, اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ان کی سیکشل پروڈکشن کے لیے واٹر ضروری ہوتا ہے, اس لیے کہا جاتا ہے یہ ایمفیبیس ہیں. نیکسٹ جی دے ہیو تھیلائڈ باڈیز وچ آر ناٹ ڈیفرینشیٹیڈ ان ٹو ٹرو روٹ اسٹیمس اینڈ لیوز. تھیلائڈ کا مطلب ہوتا ہے تھیلس لائک. تھیلس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کا جو آپ کہہ لیں کہ پلانٹ کو ہم نا ٹرو اسٹیم لیوس وغیرہ میں ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتے, وہ سارا ایک جیسا اسٹرکچر ہی نظر آ رہا ہوتا ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان کی تھیلائڈ باڈیز ہیں. ٹھیک ہے جی. انسٹیڈ آف روٹس دے ہیو اے یونی سیلولر ہیئر لائک اسٹرکچر جنہیں رائزوائڈس کہا جاتا ہے. نہیں, روٹس ٹرو روٹس نہیں ہوتے بلکہ ون سیل ہیئر لائک اسٹرکچر پریزنٹ ہوتے ہیں جن کو ہم رائزائڈ کہتے ہیں. برائیوفائٹس ہیو سوڈو اسٹیمس لیوس, دے ڈو ناٹ ہیو واسکولر بنڈلس. یہاں پڑھ چکے ہیں واسکولر بنڈل ایبسنٹ ہے, ان کے جو ٹرو اسٹیمس اور ٹرو لیوس بھی نہیں ہوتے. ٹھیک ہے جی. ٹرو اسٹیم اور لیوس سے مطلب وہ واضح نہیں ہوتے. نیکسٹ جی برائیوفائٹس شو ڈسٹنکٹ ہیٹرومورفک الٹرنیشن آف جنریشن. برائیوفائٹس کیا کرتا ہے جی؟ دے آلسو ہیو اے مین جنریشن گیمیٹوفائٹ جو کہ ہیپلائٹ ہوتی ہے. الٹرنیشن آف جنریشن کسے کہتے ہیں؟ اٹس اے ٹائپ آف سیل سائیکل فاؤنڈ ان اے پلانٹ دیٹ الٹرنیٹ بٹوین ٹو ڈفرنٹ ورژنس آف ایڈلٹ پلانٹ دیٹ از سپوروفائٹ اینڈ گیمیٹوفائٹ پلانٹ. اچھا جی, الٹرنیشن جنریشن میں آپ کہہ لیں کہ دو طرح کی جنریشنز ہوتی ہیں, اسپیروفائٹ اور دوسری گیمیٹوفائٹ جو الٹرنیٹلی آتی ہیں. یا آپ دوسرے الفاظ میں ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ پلانٹس الٹرنیٹ بٹوین اے ڈیپلائڈ آرگینزم اینڈ اے ہیپلائڈ آرگینزم. یعنی اگر ایک پلانٹ جو ہے ہیپلائڈ اور ڈیپلائڈ آرگینزم میں الٹرنیٹلی پہلے ہیپلائڈ ہوتا ہے ایک پلانٹ اور دوسرا اسپوروفائٹ فار ایگزامپل دوسرا ڈیپلائڈ, تو اس کو کہتے ہیں الٹرنیشن جنریشن. نیکسٹ جی کلاسیفیکیشن. برائیوفائٹس آر کلاسیفائڈ انٹو تھری گروپس. ہیپاٹائٹس سی جسے لیور ورٹ بھی کہتے ہیں, اس کی اگزامپل مارکینشیا ہے جی جو کہ ڈائیکاٹمسلی برانچ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. ڈارسی وینٹری ڈارسل وینٹرل تھیلائٹ اسٹرکچر ہوتا ہے. ان ڈارسل اور وینٹرل سائڈس جو ہوتے ہیں وہ بالکل تھیلس لائک ہوتے ہیں. نیکسٹ ہے جی موسا جس کی اگزامپل فنیریا ہے, اس کے رائزائڈس ہوتے ہیں, سوڈو اسٹیمس ہوتے ہیں اینڈ سوڈو لیوس بھی ہوتے ہیں, مطلب ناٹ ٹرو لیوس اینڈ اسٹیمس آر پریزنٹ. نیکسٹ ہے جی اینتھوسیورٹی. اینتھوسیورٹ جو ہے اس کی اگزامپل اینتھوسیروز ہیں اور یہ ہارن لائک ہوتے ہیں دیکھنے میں. آپ کو لائبر ورڈس ہارن ورڈس اینڈ موزس نظر آ رہے ہوں گے ڈائیگرامیٹکلی. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دا ٹاپک. آپ کا ہوم ٹاسک ہے جی لرن کوشچن نمبر 1.